बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हिस्सा 2। सुहेल बुहरानी ने हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से एक मरफू रिवायत की है। आपने फरमाया कि दुनिया में कसरत से रोने वाले 5 गुजरे हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हजरत इमाम अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम फिराक़े जन्नत में इतना रोए कि आपके रुखसारों पर नहरों की तरह निशानात पड़ गए थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में इस कदर रोए कि आपकी आंखों की बसारत जाती रही, यहाँ तक कि उनसे ये कहा गया, जिसको कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस तरह नकल फरमाया है, खुदा की कसम आप बराबर यूसुफ ही को याद करते रहेंगे यहाँ तक कि आप बीमार पड़ जाएं या हलाक ही हो जाएं। सूरह यूसुफ आयत 85। इसी तरह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी फिराक़े पदर में इतना रोए कि कैद खाने के दूसरे कैदी भी आपके रोने से परेशान हो गए और कहने लगे कि आप रोने के लिए दिन या रात में से कोई एक वक्त मुकर्रर कर लीजिए। चुनांचे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनकी बात मान ली। हजरत फातिमा ज़हरा भी अपने पदरे बुजुर्गवार की जुदाई में इतना रोई कि अहले मदीना ने आपके पास ये पैगाम भेजा कि आपके हर वक्त रोने से हम लोग बहुत तंग आ गए हैं। आप इसके बाद मकाबिर शहादा में जाकर रोया करती थी। हजरत इमाम अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम अपने पदरे आली कदर पर तमाम उम्र रोते रहे। जब भी आपके सामने खाना रखा जाता या पानी लाया जाता, आप गिरिया फरमाते थे, यहाँ तक कि एक दिन आपके गुलाम ने आपसे कहा, मुझे खौफ है कि रोते रोते आपकी जान न चली जाए। आपने फरमाया कि मैं अपने रंजो गम की शिकायत अल्लाह से करता हूँ और मैं अल्लाह की तरफ से वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। मुझे जब भी बनी फातिमा का मक्तल याद आता है, गिरिया गुलूगीर हो जाता है। बात रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहजादी फातिमा पर इतने मजालिम पड़े कि उन्होंने ये मरसिया पढ़ा, अब्बा जान, आपके बाद मुझ पर ऐसी मुसीबतें पड़ी कि अगर वो दिनों पे पड़ती तो मिसले शब की तारीख हो जाती। नूरुल अब्सार सफा 46 और मदारिज जिल्द दोम सफा 524। इब्ने अब्बास रिवायत करते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक तवील रिवायत है जिसमें हजरत ने अपने अहले बैत पर आइंदा होने वाले मजालिम की खबर दी है। चुनांचे इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी बेटी फातिमा तो सैयदतुन निसाइल आलमीन अव्वलीन व आखरीन है। मेरा एक टुकड़ा है, मेरी आंखों का नूर है, मेरा मेवाए दिल है, मेरी वो रूह है जो मेरे दोनों पहलुओं के दरमियान है, पूरा इंसिया है। जिस वक्त वो अपनी महराब इबादत में अपने रब के सामने खड़ी होती है तो इसका नूर मलाइका इस तरह देखते हैं जिस तरह जमीन के रहने वाले सितारों को देखते हैं। उस वक्त अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से फरमाता है, ऐ मेरे मलाइका, जरा मेरी कनीज़े खास फातिमा ज़हरा को देखो जो मेरी तमाम कनीजों की सैयदा है। ये मेरे सामने इस तरह खड़ी हुई है कि मेरे खौफ और रूबो जलाल से इसके हाथ पांव कांप रहे हैं और पूरे रुजूए कल्ब के साथ मेरी इबादत में मशगूल है। ऐ मेरे फरिश्तों, मैं तुमको गवाह करके कहता हूँ कि मैंने इसके शियों को जहन्नुम से निजात दे दी। इसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं फातिमा को देखता हूँ तो मुझे वो मजालिम याद आ जाते हैं जो मेरे बाद इस पर ढाए जाएंगे। गोया मैं देख रहा हूँ कि नू बनू इसके घर की बेहुरमती की जा रही है, इसके एहतराम को बर्बाद किया जा रहा है, इसका हक गस्ब किया जा रहा है, इसको मीरास से महरूम किया जा रहा है, इसका पहलू शिकस्त किया जा रहा है, जिससे इसका बच्चा मोहसिन अपनी माँ के शिकम में शहीद हो गया और वो वहाँ मोहम्मदा कहकर पुकार रही है और कोई जवाब देने वाला नहीं है। वो फरियाद कर रही है और कोई फरियाद रस नहीं है। मेरे बाद वो मुसलसल हिस्नो कर्ब में बसर कर रही है, हर वक्त रोती रहती है। कभी वो अपने घर से वही का सिलसिला मुनक़ता होने को याद करती है, कभी मेरी जुदाई को याद करती है। खुसूसन रात के वक्त वो बहुत ही बेचैन हो जाती है क्योंकि अब नमाज शब में मेरी तिलावत कलाम पाक की आवाज नहीं सुनती। फिर वो देखती है कि अपने बाबा के जमाने में तो इसकी बड़ी इज्जत होती थी, मगर लोगों के दरमियान अब वो इज्जत बाकी ना रही। अमाली शेख मुफीद रहमतुल्लाह से अब्दुल्ला इब्न अब्बास से रिवायत करते हैं कि जब हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त वफात करीब आया तो आप इतना रोए कि आपकी रेशे मुबारक आंसुओं से तर हो गई।
کسی نے آپ سے سبب گریہ دریافت کیا؟ حضرت نے ارشاد فرمایا میں اپنی ذریت کے لیے گریہ کناں ہوں، کیونکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ شریر لوگ میرے بعد میری ذریت پر کیسے کیسے مظالم ڈھائیں گے۔ گویا میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے بعد میری بیٹی فاطمہ پر نو بر نو ظلم کیے جا رہے ہیں اور وہ بابا بابا کہہ کر پکار رہی ہے، مگر میری امت میں کوئی ایسا نہیں جو اس کی مدد کرے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ زہرا رونے لگی۔ حضرت نے فرمایا بیٹی میرے سامنے نہ رو۔ جناب فاطمہ زہرا نے عرض کیا بابا میں اپنی مصیبت پر گریہ نہیں کر رہی بلکہ آپ کی جدائی مجھ پر شاک ہے۔ حضرت نے فرمایا بیٹی تم کو بشارت ہو کہ تم بھی بہت جلد مجھ سے ملو گی، کیونکہ تم میرے اہل بیت میں میرے پاس آنے والوں میں پہلی ہوگی۔ امالی شیخ مفید۔ علامہ مجلسی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ میں نے کتاب سلیم بن قیس میں یہ واقعہ اس طرح دیکھا ہے کہ سلمان اور عبداللہ ابن عباس کا بیان ہے کہ جس دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحلت فرمائی اسی دن ابھی آپ کو دفن بھی نہ کیا گیا تھا، سوائے چند لوگوں کے سب نے بیعت توڑ دی اور مرتد ہو گئے اور مخالفت پر کمر بستہ نظر آنے لگے۔ اس وقت علی ابن ابی طالب تجہیز و تکفین رسول میں مشغول تھے، پھر وہ اس کے بعد حسب وصیت رسول قرآن مجید کی جمع و ترتیب میں مصروف ہو گئے۔ ان لوگوں سے انہیں کوئی سروکار نہ تھا۔ ایک مشیر نے کہا کہ اب تمام لوگ تمہاری بیعت کر چکے سوائے اس شخص علی کے اور اس کے گھر والوں کے، لہٰذا اس کے پاس کسی کو بھیجو اور اسے بھی بلواؤ۔ ان کے پاس کنفس نامی ایک شخص کو بھیجا گیا اور کہا اے کنفس تم علی کے پاس جاؤ اور کہو کہ چلو تمہیں خلیفہ رسول طلب کرتے ہیں۔ کنفس آپ کو بلانے کے لیے کئی بار آیا مگر حضرت علی علیہ السلام نے جانے سے انکار کر دیا۔ ان کے انکار پر مشیر کو غصہ آیا اور اس نے چند لوگوں اور کنفس کو حکم دیا کہ تم لوگ لکڑیاں اور آگ لے کر میرے ساتھ چلو۔ چنانچہ یہ سب لوگ آگ اور لکڑیاں لیے ہوئے حضرت علی علیہ السلام اور حضرت فاطمہ زہرا کے دروازے پر پہنچے۔ اس وقت حضرت فاطمہ زہرا اپنے دروازے کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی، آپ کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے غم میں بالکل لاغر اور کمزور ہو رہی تھی۔ وہ آگے بڑھا اور اس نے دروازہ کھٹکھٹایا اور آواز دی اے علی دروازہ کھولو۔ حضرت فاطمہ نے کہا ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دو، اس لیے کہ ہمیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غم ہی بہت کافی ہے۔ اس نے کہا دروازہ کھول دو ورنہ میں تمہارے گھر میں آگ لگائے دیتا ہوں۔ حضرت فاطمہ زہرا نے فرمایا کیا تم خدا سے نہیں ڈرتے اور میرے گھر میں زبردستی داخل ہونا چاہتے ہو؟ اس پر آگ اور لکڑیاں لے کر دروازے کو جلا دیا گیا اور دھکا دے کر کھولا گیا۔ جناب فاطمہ زہرا سامنے تھی، انہوں نے فریاد کی اے بابا یا رسول اللہ۔ یہ سن کر اس نے تلوار مار نیام کی جناب سیدہ کے پہلو پر مار دی۔ انہوں نے ایک چیخ ماری، ان کے ہاتھ پر ضرب لگائی گئی۔ جناب سیدہ پھر چیخنے لگی اے بابا۔ چیخوں کی آواز سن کر حضرت علی بن ابی طالب فوراً دوڑے اور اس کو گریبان پکڑ کے زور سے جھٹکا دیا، جس کی تاب نہ لا کر وہ زمین پر گر گیا۔ آپ نے اس کی ناک اور گردن پہ ضربیں لگائیں اور اس کے قتل کا ارادہ کیا۔ مان حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت یاد آئی کہ حضرت نے اس موقع پر صبر کرنے کی تاکید فرمائی تھی۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا میں اس کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس نے حضرت محمد کو نبی بنا کر عزت بخشی، اگر اللہ نے مجھ سے پہلے ہی سے عہد نہ لے لیا ہوتا تو تم لوگ میرے گھر میں داخل ہی نہیں ہو سکتے تھے۔ اتنے میں اور دوسرے لوگوں کی مدد سے حضرت علی علیہ السلام کے گلے میں رسی ڈال دی گئی اور انہیں کھینچ کر باہر لے گئے۔ یہ دیکھ کر حضرت فاطمہ نے مداخلت کی، لیکن کنفس نے آپ کو ایسا تازیانہ مارا جس کا نشان مرتے دم تک باقی رہا۔ جب آپ نے دروازے کے پیچھے پناہ لی تو اس نے دروازہ زور سے آپ کے اوپر گرا کر دبا دیا، جس سے آپ کی پسلی ٹوٹ گئی۔ جو بچہ آپ کے شکم میں تھا وہ ساکت ہو گیا۔ یہیں پر ظلم کا خاتمہ نہ ہوا، اس کے بعد یہ روایت اور آگے بڑھی جس میں ان عظیم مصائب کا تذکرہ کیا گیا جو اس کے بعد وقوع پذیر ہوئے۔ ابن عباس بیان کرتے ہیں پھر فاطمہ زہرا کو خبر ہوئی کہ فدق پر قبضہ کر لیا گیا ہے تو آپ بنی ہاشم کی عورتوں کے حلقے میں باہر نکلیں اور دربار خلافت میں آئیں اور فرمایا کیا تم لوگ مجھ سے وہ زمین بھی لے لینا چاہتے ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے دی تھی؟ یہ سن کر دوات طلب کی گئی اور چاہا کہ اس زمین کو واپس کرنے کے لیے حکم نامہ صادر کیا جائے، لیکن چند لوگوں نے کہا اے خلیفہ رسول آپ یہ دستاویز اس وقت تک نہ لکھیں جب تک فاطمہ اپنے دعوے کا ثبوت پیش نہ کریں۔
जनाब फातिमा ज़हरा ने फरमाया, अली और उम्मे ऐमन इसके गवाह हैं। कहा गया, एक अजमी औरत जो अच्छी तरह बात न कर सकती हो, इसकी गवाही कबूल नहीं की जाएगी। अब रहे अली तो वो अपने ही मतलब की बात करेंगे। ये सुनकर जनाब फातिमा ज़हरा गुस्से के आलम में वापस आ गईं और आपका मर्ज बढ़ता गया। शिकम मादन में हजरत मोहसिन की शहादत। अबू बसीर ने हजरत अबू अब्दुल्ला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत की है। आपने फरमाया कि हजरत फातिमा ज़हरा की वफात 3 जमादुल आखिर रोज सहशंबा सन 11 हिजरी को हुई और आपकी वफात की वजह ये हुई कि गुलाम कन्फुस ने अपने आका के हुक्म से आपके शिकम मुबारक में नयाम के नीचे वाली नोक चुभोई और ज़रब लगाई और दरवाजे के नीचे आपको दबा दिया गया, जिसकी वजह से फौरन ही हजरत मोहसिन का इसकात हो गया और इसके बाद आप सख्त बीमार हो गईं और जिन लोगों ने आपको अजियत पहुंचाई थी, इनमें से किसी को भी आपने अपने घर में आने की इजाजत न दी, मगर असहाबे पैगंबर में से चंद अशखास ने हाजिरी की इजाजत के लिए हजरत अली अलैहिस्सलाम को अपना वसीला बनाया। चुनाचा हजरत अली के कहने पर आपने उनको आने की इजाजत दी। जब ये अंदर आए और मिजाज कुर्सी की तो आपने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। ये बताओ, क्या तुम लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए नहीं सुना है कि फातिमा मेरा ही एक टुकड़ा है, जिसने इसको अजियत दी उसने मुझे अजियत दी और जिसने मुझे अजियत दी उसने अल्लाह को अजियत पहुंचाई। उन्होंने कहा, जी हाँ, हमने ये हदीस सुनी है। आपने फरमाया, अच्छा तो फिर ये भी सुन लो कि वल्लाह तुम लोगों ने मुझको अजियत दी है। ये सुनकर वो साहिबान बाहर निकल गए और जनाब फातिमा ज़हरा उन पर इसी तरह नाराज इस दुनिया से रुखसत हो गईं। दलाइल अल इमामत तबरी किताब रोज़तुल वाइज़ीन में मरकूम है कि हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा सख्त बीमार हुई और 40 रोज तक इस मर्ज में मुब्तला रहकर आपने वफात पाई। जब आपको इल्म हुआ कि अब वफात करीब है तो उम्मे ऐमन और अस्मा बिनते उमैस को बुलाया और हजरत अली अलैहिस्सलाम को बुलाने के लिए किसी को भिजवाया। जब आप तशरीफ लाए तो फरमाया, ऐ मेरे बाबा के इब्ने अम, मुझको मेरी वफात की खबर दी गई है और अब मैं अपने अंदर कोई तकलीफ महसूस नहीं करती। ख्याल है कि अब मैं अपने बाबा से मुल्हिक होने वाली हूँ, इसलिए मैं उन चंद उमूर की वसीयत करना चाहती हूँ जो मेरे दिल में है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बिनते रसूल, जो वसीयत आप करना चाहती हैं करें। ये फरमाकर आप इनके सिरहाने बैठ गए और सबको हुजरे से बाहर चले जाने के लिए हुक्म दिया। हजरत फातिमा ज़हरा ने अर्ज की, ऐ अबुल हसन, जब से आपका और मेरा साथ हुआ है आपने मुझको झूठ बोलते या खयानत करते नहीं पाया और ना कभी मैंने आपके हुक्म के खिलाफ कोई काम किया कि जो आपको नागवार हुआ हो। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, माज़अल्लाह, भला ये हो भी कैसे सकता है, क्योंकि आप में मार्फत इलाही, तकवा, नेकियां और खौफ खुदा सबसे ज्यादा है। भला इन औसाफ हमीदा के होते हुए आपसे शोहर की हुक्म अदूली का तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। यही वजह है कि मैंने आपको किसी मौके पर तनबीह भी नहीं की। मेरे लिए आपकी जुदाई बहुत शाख है, लेकिन ये एक ऐसा अमर है जो लाअब्दी है। खुदा की कसम, आपकी वफात की तस्वुर ने मेरे लिए जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गम को ताज़ा कर दिया। हाय अफसोस, ये कितना अजीम सदमा है, कितनी बड़ी मुसीबत है और कैसी अजीम कि इसको बर्दाश्त करना भी बहुत मुश्किल है। ये फरमाकर हजरत अली अलैहिस्सलाम और जनाब फातिमा ज़हरा दोनों देर तक रोते रहे। इसके बाद हजरत अली अलैहिस्सलाम ने जनाब फातिमा ज़हरा का सर अपने सीने मुबारक से लगा लिया और फरमाया, दुख्तर रसूल, जो चाहे वसीयत करें, मैं इंशाअल्लाह इसको दिलो जान से पूरा करूंगा और अपने हर काम पर इसको तरजीह दूंगा। जनाब फातिमा ज़हरा ने कहा, खुदा आपको मेरी जानिब से इसकी बेहतरीन जजा दे। ए रसूल के इब्ने हम, पहली वसीयत मेरी ये है कि आप मेरे बाद इमामा से शादी करें, क्योंकि वो मेरे बच्चों के लिए मेरी ही तरह है। ये इसलिए कह रही हूँ कि मर्द को बगैर ज़ौजा चारे कार नहीं। मेरी दूसरी वसीयत ये है कि मेरी मैयत ताबूत में रखकर उठाई जाए, जिसको मुझे मलाइका ने बनाकर दिखाया है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे बताओ वो कैसा ताबूत बनाकर दिखाया गया था। जनाब फातिमा ज़हरा ने इसकी पूरी शक्ल कैफियत बयान की और हजरत अली इसी तरह का ताबूत बनाते रहे और बाद मौत इसी ताबूत में इनकी मैयत रखकर उठाई गई। इससे कबल कोई जनाजा न इस तरह से उठाया गया, न इस तरह का ताबूत किसी ने देखा था।
اس کے بعد فرمایا میری تیسری وصیت یہ ہے کہ میرے جنازے پر وہ لوگ نہ آئیں جنہوں نے مجھ پر ظلم کیا ہے، میرا حق چھینا ہے۔ یہ لوگ میرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ہیں، لہٰذا ان کو اور ان کے معتبرین کو میرے نماز جنازہ بھی نہ پڑھنے دیجیے گا۔ چوتھی وصیت یہ ہے کہ جب لوگ رات کو سو جائیں اور رات کا زیادہ حصہ گزر جائے اس وقت مجھ کو دفن کیا جائے۔ جناب فاطمہ زہرا نے کہا یا علی، میں اس وقت اپنے سامنے موت کو دیکھ رہی ہوں جس کے بغیر چارہ نہیں ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ میرے بعد آپ بغیر شادی کیے نہ رہ سکیں گے، لہٰذا آپ میرے بعد کسی عورت سے شادی کریں تو ایک روز اس کے پاس گزاریں اور دوسرا روز میرے بچوں حسن و حسین کے پاس بسر کریں، اور ان دونوں کو کبھی نہ ڈانٹیں کیونکہ وہ میرے بعد یتیم و غریب اور شکستہ خاطر ہو جائیں گے۔ ابھی تو انہوں نے اپنے جد کی جدائی کا غم اٹھایا ہے اور آج یہ میرا غم دیکھیں گے۔ خدا اس امت کو ہلاک کرے جو ان کو قتل کرے گی اور ان کی دشمن ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے چند اشعار پڑھے جن کا خلاصہ یہ ہے یا علی، اگر آپ رونا چاہیں تو میرے حال پر دل کھول کر رو لیں کیونکہ اب جدائی کا وقت آپ پہنچا ہے۔ اے میرے ہمدم، ذرا بچوں سے خبردار رہیے گا، یہ مجھ سے بہت مانوس ہیں، میرے حال پر روئیے اور میرے یتیموں کے حال پر روئیے اور کربلا کے شہید کو نہ بھولیے گا۔ یہ بچے اب مجھ سے جدا ہو رہے ہیں، یہ یتیموں حیران ہو جائیں گے کیونکہ باخدا جدائی کا دن آپ پہنچا۔ اے ابو الحسن، ابھی میری آنکھ لگی تھی، میں نے اپنے پیارے، اپنے چاہنے والے بابا کو خواب میں دیکھا تھا کہ آپ ایک سفید موتی کے قصر میں تشریف فرما ہیں۔ آپ نے جو ہی مجھے دیکھا تو آواز دی، بیٹی فاطمہ ادھر میرے پاس آؤ، میں تمہارا مشتاق ہوں۔ میں نے عرض کیا بابا، میرا اشتیاق تو آپ سے بھی زیادہ ہے۔ آپ نے فرمایا اچھا تو پھر آج شب تم میرے پاس آ جاؤ گی۔ یا علی، میرے بابا کا قول سچا ہوتا ہے، لہٰذا جب آپ سورہ یاسین کی تلاوت کر چکے تو سمجھ لیں کہ میں نے انتقال کیا۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قسم بخدا جیسا فاطمہ نے کہا تھا ویسے ہی ہوا، اور میں نے انہی باتوں پر عمل کیا اور ان کے پیرہن ہی میں انہیں غسل دیا، ان کے جسم سے کپڑے الگ نہیں کیے کیونکہ واللہ وہ مبارک اور پاک و پاکیزہ تھی۔ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باقی ماندہ کپڑوں سے ان کو کفن دیا۔ جب ردا سے منہ ڈھانپنے لگا تو میں نے آواز دی، اے ام کلثوم، اے زینب، اے فضہ، اے حسن، اے حسین، آؤ اور اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو کیونکہ اب ان سے قیامت کے روز ہی ملاقات ہوگی۔ یہ سن کر حسن و حسین یہ کہتے ہوئے دوڑے، ہائے افسوس، ابھی تو ہم نانا کا غم بھی نہ بھولے تھے کہ مادر گرامی بھی ہم سے جدا ہو گئی۔ اے مادر گرامی، جب آپ نانا کی خدمت میں پہنچے تو ہم سب کا سلام پہنچا دیں اور عرض کریں کہ اے نانا جان، ہم آپ کے بعد یتیم ہو گئے۔ جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا گواہ ہے کہ جب حسنین نے یہ کلمات کہے تو فاطمہ زہرا کی کرہنے کی آواز آئی اور انہوں نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا کر دونوں شہزادوں کو اپنے سینے سے لپٹا لیا۔ اتنے میں ہاتف غیبی کی صدا آئی، اے ابو الحسن، ان بچوں کو اٹھا لیجئے کیونکہ ان کے رونے سے آسمان کے فرشتے رو رہے ہیں اور حبیب خدا کو اپنی پیاری دختر کی ملاقات کا اشتیاق ہے۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ سن کر میں نے دونوں بچوں کو ان کی ماں کے سینے سے جدا کیا اور ردا کی گروہ کو باندھ دیا اور یہ اشعار پڑھنے لگا، اے فاطمہ، تمہاری مفارقت میرے لیے سب سے بڑی مصیبت ہے۔ اب میں جب تک زندہ رہوں گا آنسو بہاتا رہوں گا اپنی اس ہمدم کے لیے جو عالم بالا کے سفر پر چلی گئی۔ اے آنکھ، تو آنسوؤں سے میری مدد کر کیونکہ میرا حزن دائمی ہے، میں ہمیشہ اپنے ہمدم کے لیے گریہ کرتا رہوں گا۔ اس کے بعد حضرت امیر المومنین علیہ السلام جناب فاطمہ زہرا کی میت کو لے کر مسجد رسول میں آئے اور قبر رسول کے سامنے رکھ کر پکارے، اے رسول اللہ، آپ پر میرا سلام ہو، اے حبیب خدا، آپ پر میرا سلام ہو، اے نور خدا، آپ پر میرا سلام ہو، اے خدا کے منتخب، آپ پر میرا سلام ہو۔ میری طرف سے مسلسل سلام، آپ کے دونوں فرزندوں کی طرف سے اور آپ کی اس پارہ جگر کی طرف سے بھی سلام ہو جو آج آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہی ہے۔ افسوس، وہ امانت جلد ہی واپس لے لی گئی، افسوس، رسول مقبول اور فاطمہ زہرا کی جدائی سے میری آنکھوں کے سامنے دنیا اندھیر ہو گئی۔ اس کے بعد آپ جنازے کو لے کر روضہ رسول سے باہر نکلے اور اپنے اہل بیت و اصحاب خاص
اور دوستوں اور چند مہاجرین و انصار کے ساتھ آپ نے نماز جنازہ پڑھی۔ جب آپ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی میت کو قبر میں اتار چکے تو یہ مرثیہ پڑھا: میں دیکھ رہا ہوں کہ میں دنیا کے مصائب میں گھرا ہوا ہوں اور اب تو اپنی مدت تک علیل اور مصیبت میں مبتلا ہی رہوں گا۔ جب بھی دو دوست آپس میں ملتے ہیں تو ان کا انجام جدائی کے سوا کچھ نہیں۔ یا رسول اللہ، فاطمہ زہرا کو کھو دینا اس امر کی دلیل ہے کہ کوئی دوست باقی نہ رہے گا۔ راوی کا بیان ہے کہ جب رات کا ایک حصہ گزر گیا اور لوگوں کی آنکھیں بند ہو گئی تو حضرت علی علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، عمار، مقداد، عقیل، زبیر، ابو ذر، سلمان، بریدہ اور دوسرے بنی ہاشم کے ساتھ جنازے کو لے کر باہر آئے اور پردہ شب میں ان کو دفن کیا۔ پھر حضرت علی علیہ السلام نے ان کی قبر کے اطراف چند نقلی قبریں بھی بنا دیں تاکہ اصلی قبر کی شناخت نہ ہو سکے۔ بعض مورخین کا بیان ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نے آپ کی قبر کو زمین کے بالکل برابر رکھا اور اس کے نشان کو بھی مٹا دیا تاکہ قبر کی جگہ کا پتہ نہ چل سکے۔ روضۃ الواعظین، مصحف فاطمہ۔ ابو عبیدہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ بعض اصحاب نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے مصحف فاطمہ کے متعلق پوچھا کہ مصحف فاطمہ کیا چیز ہے۔ یہ سن کر آپ تھوڑی دیر خاموش رہے، پھر فرمایا: سنو، بعد وفات رسول اللہ جناب فاطمہ 75 دن زندہ رہیں۔ آپ کو اپنے بابا کی جدائی کا بے حد ملال تھا، چنانچہ اس عرصے میں جبرائیل امین آپ کے پاس آتے، آپ کو تسلی دیتے اور یہ بھی بتاتے کہ اب آپ کے بابا کس مقام پر ہیں۔ کبھی یہ بتاتے کہ آپ کی ذریت کے ساتھ دنیا والے کیا سلوک کریں گے۔ اسی قسم کی تمام باتوں کو حضرت علی لکھ لیا کرتے تھے۔ اسی تحریر کا نام مصحف فاطمہ ہے۔ اصول کافی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجل فرجہم اجمعین۔ برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آگے بھی ہماری ویڈیوز آپ کو برابر ملتی رہیں۔